الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. صدق الله مولانا العلي العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين المكين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد عبد الأبدان شفاء، وقل بالقلوب دواها والأبصار وياها عليه صحبه عليه وسلم. میں تکا ماندہ آدمی اور اس تھکے ہوئے وقت میں کیا بول سکتا ہوں؟ یہ وقت دعا ہے، اس لیے میں نے سورة الدعاء وسورة السؤال وسورة المسألة سورة تعليم المسألة سورة الفاتحة کی چند آیتیں جو دعا پر مشتمل ہیں میں نے پڑھ دی. ہم اہل سنت والجماعت اپنی مختلف پہچانیں رکھتے ہیں، اور پہچان کے لیے ہمیں فاتحہ والا بھی کہا جاتا ہے، اور یہ ہماری پہچان بہت مبارک پہچان ہے، اور یہ نہ بدلنے والی پہچان ہے. اور کہنے والوں نے ہمیں تانے کے طور پر، طنز کے طور پر فاتحہ والا کہا، لیکن یہ ہماری وہ پہچان ہے جس سے صاف ظاہر ہے کہ فاتحہ والے ہم ہیں، اور فاتحہ کی برکتیں ہمارے نصیب میں ہیں، اور فاتحہ صحیح طور پر ہم ہی پڑھتے ہیں، اور ہمارا ہی فاتحہ پڑھنا معتبر ہے. فاتحہ وہ بھی پڑھتے ہیں، لیکن طنز کے طور پر ہمیں فاتحہ والا کہتے ہیں، اس سے پتا لگا کہ وہ فاتحہ والے نہیں ہیں، ہم فاتحہ والے ہیں. اور ہم ایسے فاتحہ والے ہیں کہ ہم فاتحہ پڑھتے بھی ہیں، پڑھواتے بھی ہیں، اور اپنے کاموں کا
آغاز اور انجام فاتحہ ہی پر کرتے ہیں. اب فاتحہ ہمارے لیے فتح باب خیر ہے اور ہمارے لیے فاتحہ برکات کا ایک لامتناہی سلسلہ ہے اور برکات کا دروازہ یہ فاتحہ ہمارے لیے کھولتی ہے. یہاں پر میں نے دعا کے لیے قرآن کی بتائی ہوئی دعا آپ کے لیے اور اپنے لیے اور سارے فاتحہ والوں کے لیے اہل سنت والجماعت کے لیے منتخب کی, جس میں قرآن کریم نے ہمیں دعا کے طور پر تعلیم فرمایا, تعلیم فرمائی کہ ہم یوں عرض کریں کہ اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ ہم کو سیدھا راستہ چلا. یہ ترجمہ اعلی حضرت نے کیا ہے اور جو فاتحہ کا نہیں کھاتے ہیں, جنہیں فاتحہ کے کھانے سے چڑ ہے, شیطان تو بسم اللہ کا نہیں کھاتا, بسم اللہ جس کھانے پر پڑھ دی جائے شیطان اس کو نہیں کھاتا, اس کو نہیں چھوتا. اور یہ شیطان سے بھی دو ہاتھ آگے ہیں کہ فاتحہ جس کھانے پر پڑھی جائے وہ ان کے لیے زہر ہو جاتا ہے اور وہ ان کے نصیب میں نہیں ہے. تو ان لوگوں نے جو فاتحہ پڑھنے سے منع کرتے ہیں اور جو فاتحہ والے نہیں ہیں, انہوں نے ترجمہ کیا, اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا. اور اعلی حضرت نے ترجمہ کیا, سیدھا راستہ چلا. میں یہ نہیں کہوں گا کہ میرے پردادا کا ترجمہ صحیح ہے اور ان کا ترجمہ غلط ہے, بلکہ میں یہ کہتا ہوں کہ دونوں ترجمے صحیح ہیں. ہدایت کا معنی دکھانا بھی آتا ہے اور ہدایت کے معنی پہنچانا بھی آتا ہے. ہدایت کا معنی پہنچانا بھی ہے اور ہدایت کا معنی دکھانا بھی ہے. اب ترجمے دونوں صحیح ہیں اور بات یہ ہے کہ جس کو جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے وہ وہی مانگتا ہے. انہوں نے کہا ہمیں سیدھا راستہ دکھا, پتہ یہ لگا کہ ابھی دیکھا نہیں ہے. اور اعلی حضرت نے فرمایا کہ سیدھا راستہ چلا, پتہ لگا کہ دیکھ لیا ہے, لیکن اس پر چلتے رہنا, قائم رہنا اور پہنچ جانا یہ ہمارے بس کی بات نہیں ہے. تو ہم نے خدا سے مانگا کہ اللہ ہم نے تیرے نبی نے سیدھا راستہ دکھا دیا, قرآن اترا, ہم نے قرآن پڑھا, نبی تشریف لائے, انہوں نے سیدھا راستہ دکھایا, صحابہ نے سیدھا راستہ دکھایا, صحابہ کے بعد تابعین نے سیدھا راستہ دکھایا, اور ہر زمانے میں سیدھا راستہ دکھانے والے لوگ رہے. سیدھا راستہ تو ہم نے دیکھ لیا, ہم اس پر قائم رہے. ہم تجھ سے یہ سوال کرتے ہیں کہ تو ہمیں سیدھے رستے پر قائم رکھ اور ہمیں منزل تک پہنچا. تو وہ سیدھا رستہ ہے کیا؟ وہ سیدھا رستہ بھی اہل سنت کا راستہ ہے, فاتحہ والوں کا راستہ ہے.
اور وہ سیدھا راستہ کسی دیوبندی وہابی کا راستہ نہیں ہے, وہابی کا راستہ نہیں ہے اور کسی بند مذہب کا راستہ نہیں ہے, اور اس کا راستہ نہیں ہے جو سنی وہابی دیوبندی سب کو ایک کرنا چاہتا, بلکہ وہ سیدھا راستہ یہ ہے کہ ہم ابھی سوچ رہے تھے کہ وہ سیدھا راستہ کیا ہے, تو قرآن نے ہماری رہنمائی فرمائی کہ صراط الذین انعمت علیہم, ان کے راستے پر چلا جن پر تو نے اپنا احسان فرمایا, غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, اور ان کی روش پر, ان کی رفتار پر, ان کے طرز پر اور ان کے راستے پر ہم کو نہ رکھ نہ چلا جن پر تیرا غضب ہوا اور جو راہ سے بھٹک گئے. تو یہ دو راستے ہیں, الحمدللہ اس سیدھے راستے پر جو ہے ہم اہل سنت والجماعت ہیں, جو غوث اعظم کا راستہ ہے, جو ہمارے پیران اعظم کا راستہ ہے, سادات ماہرہ کا راستہ ہے, شاہ برکت اللہ کا طریقہ ہے, اور اعلی حضرت عظیم البرکت فاضل بریلوی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کا مسلک ہے, جسے آج پہچان کے لیے مسلک اعلی حضرت کہا جاتا ہے. مسلک اعلی حضرت جو ہے کوئی نیا دین نہیں ہے, یہی فاتحہ والا دین ہے. فاتحہ میں جس دین کی کے پر رہنے کی تلقین کی گئی ہے, وہی دین جو ہے مسلک اعلی حضرت ہے, اور اسی دین کی پہچان کا دوسرا نام مسلک اعلی حضرت ہے, ورنہ مسلک اعلی حضرت کوئی نیا دین نہیں. اب وہ جن پر اللہ نے اپنا انعام فرمایا, ان کے راستہ چلا, ہم ان کے راستے پر چلے اور ہم نے ان کا راستہ لیا, تو یہ بشارت جو ہے وہ سیدھے راستے والوں کے لیے ہے, فاتحہ والوں کے لیے ہے. یہ قرآن فرماتا ہے, وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. جو اللہ کی اطاعت کرے اور اس رسول کی اطاعت کرے تو یہ ان کے ساتھ ہیں جن پر اللہ نے انعام فرمایا. یہاں سورہ فاتحہ میں انعام والوں کا ذکر ہوا اور یہ تلقین کی گئی کہ یہ دعا مانگو کہ اللہ ہم کو سیدھا راستہ چلا جن پر تو ان کا راستے پر چلا جن پر تو نے اپنا انعام فرمایا, اپنا احسان فرمایا. ہم نے یہ دعا کی تھی اور یہ دعا جو ہے ہماری یوں قبول ہوئی کہ ہم نے جو ہے ایک مرتبہ یا دو مرتبہ یا پانچ مرتبہ پانچوں نمازوں میں اس طریقے سے دعا کی تو اللہ تبارک و تعالی نے جو ہے ہم کو اپنے ان بندوں کا ایسا ساتھ عطا فرمایا کہ وہ ساتھ کبھی ختم ہونے والا نہیں ہے. تو قرآن فرماتا ہے کہ جو ان کی اطاعت کرے, جو وہ جو اللہ کی اطاعت کرے اور اس رسول کی اطاعت کرے تو یہ لوگ جو ہیں ان کے ساتھ ہیں جن پر اللہ نے اپنا احسان فرمایا, یعنی نبیوں کے ساتھ میں ہیں, صدیقین کے ساتھ میں ہیں, شہیدوں کے ساتھ میں ہیں اور صالحین کے ساتھ میں ہیں, اولیاء کے ساتھ میں ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی صلاح کے قرب کی صلاحیت رکھنے والے بندوں کے ساتھ میں ہیں, اور کیا بہترین گروہ ہے جو آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ہے. یہاں سے پوری سنیت کی تعریف ہو گئی کہ کون ہے وہ جو اولیاء کے ساتھ میں ہیں اور جو اولیاء کے نیاز مند ہیں, جو اولیاء کا نام لیتے ہیں, اور جو شہیدوں کے ساتھ میں ہیں, جو صدیقین کے ساتھ میں ہیں, اور جو نبیوں کی تعظیم کرتے ہیں, جو نبیوں کے ساتھ میں ہیں, وہ کون ہے؟ وہ ہم اہل سنت والجماعت ہیں. تو یہی مسلک اعلی حضرت جو ہے وہ یہی فکر رضا ہے, اور یہی مسلک اعلی حضرت جو ہے وہ سچا راستہ ہے, سیدھا راستہ ہے, اور الحمدللہ